بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں۔ حامیم، تنزیل من الرحمن الرحیم، کتاب فصلت آیاته قرآنا عربیا لقوم یعلمون بشیرا ونذیرا فأعرض اکثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون۔ حامیم، اتاری ہوئی ہے بڑے مہربان بہت رحم کرنے والے اللہ کی طرف سے، کتاب ہے جس کی آیتوں کی واضح تفصیل کی گئی ہے، قرآن عربی زبان میں ہے اس قوم کے لیے جو جانتی ہے، خوشخبری سنانے والے اور دھمکانے والے، پھر بھی ان کے اکثروں نے منہ پھیر لیا اور وہ سنتے ہی نہیں اور کہتے ہیں کہ تو جس کی طرف ہمیں بلا رہا ہے ہمارے دل تو اس سے پردے میں ہیں اور ہمارے کانوں میں گرانی اور ہم نے اور تجھ میں ایک حجاب ہے، اچھا تو اب اپنا کام کیے جاؤ، ہم بھی یقیناً کام کرنے والے ہیں۔ سامعین، ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ کفار مکہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لالچ دینا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ عربی کا قرآن رب رحمان کا اتارا ہوا ہے، جیسے اور آیت میں اللہ نے فرمایا اس قرآن کو آپ کے رب کے حکم سے روح الامین نے اے نبی حق کے ساتھ نازل فرمایا ہے، اور آیت میں ہے روح الامین نے اسے آپ کے دل پر اس لیے نازل فرمایا ہے کہ آپ لوگوں کو آگاہ کرنے والے بن جائیں۔ اس کی آیتیں مفصل ہیں، ان کے معنی ظاہر ہیں، احکام مضبوط ہیں، الفاظ واضح اور آسان ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود کی آیت نمبر 1 میں فرمایا کتاب احکمت آیاتہ، یعنی یہ قرآن مجید ایسی کتاب ہے جس کی آیتیں محکم و مفصل ہیں، یہ کلام ہے با حکمت خبردار اللہ کا۔ لفظ کے اعتبار سے معجز اور معنی کے اعتبار سے معجز، باطل نہ قرآن کے آگے سے آ سکے نہ پیچھے سے، حکیم و حمید رب اللہ تعالیٰ کی طرف سے اترا ہوا ہے، اس بیان و وضاحت کو ذیل علم سمجھ رہے ہیں، یہ ایک طرف مؤمنوں کو بشارت دیتا ہے، دوسری جانب مجرموں کو دھمکاتا ہے، کفار کو ڈراتا ہے، باوجود ان خوبیوں کے پھر بھی اکثر قریشی منہ پھیرے ہوئے ہیں اور کانوں میں ٹیکیاں بھرے ہوئے ہیں۔ پھر مزید ڈھٹائی دیکھو کہ خود کہتے ہیں کہ اے محمد تیری پکار سے تو ہمارے دل پردوں میں ہے اور جو تو لایا ہے اس سے ہم تو بہرے ہیں اور تیرے اور ہمارے درمیان آڑ ہے، تیری باتیں نہ ہماری سمجھ میں آئیں نہ عقل میں سمائیں، جا تو اپنے طریقے پر عمل کرتا چلا جا، ہم اپنا طریقہ کار ہرگز نہ چھوڑیں گے، ناممکن ہے کہ ہم تیری مان لیں۔ چنانچہ مستدعی بن حمید نے جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ ایک دن قریشیوں نے جمع ہو کر آپس میں مشاورت کی کہ جادو، کہانت اور شعر و شاعری میں جو سب سے زیادہ ہو اسے لے کر اس شخص کے پاس چلیں، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، جس نے ہماری جماعت میں تفریق ڈال دی ہے اور ہمارے کام میں پھوٹ ڈال دی ہے اور ہمارے دین میں عیب گیری شروع کر دی ہے، وہ اس سے مناظرہ کرے اور اسے ہرا دے اور لاجواب کر دے۔ سب نے کہا ایسا شخص تو ہم میں بجز عتبہ بن ربیعہ سے اور کوئی نہیں۔ چنانچہ سب مل کر عتبہ کے پاس آئے اور اپنی متفقہ خواہش ظاہر کی، اس نے قوم کی بات رکھ لی اور تیار ہو کر رسول اللہ کے پاس آیا، آ کر کہنے لگا کہ اے محمد یہ تو بتاؤ تم اچھے ہو یا تمہارے والد عبداللہ؟ رسول اللہ نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس نے دوسرا سوال کیا کہ اچھا جواب دو، تم اچھے ہو یا تمہارے دادا عبد المطلب؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر بھی خاموش رہے، وہ کہنے لگا سنو اگر تم اپنے باپ دادوں کو اچھا سمجھتے ہو تب تو تمہیں معلوم ہے کہ وہ انہی معبودوں کو پوچھتے رہے جنہیں ہم سب پوچھتے ہیں اور جن کی تم عیب گیری کرتے رہتے ہو، اور اگر تم اپنے تئیں ان سے بہتر سمجھتے ہو تو کلام کرو ہم بھی تمہاری بات سنیں، اللہ تعالیٰ کی قسم دنیا میں کوئی انسان اپنی قوم کے لیے تم سے زیادہ ذرہ فساد پیدا نہیں ہوا، تم نے ہماری شیرازہ بندی توڑ دی، تم نے ہمارے اتفاق کو نفاق سے بدل دیا، تم نے ہمارے دین کو عیب دار بتایا اور اس میں برائی نکالی، تم نے سارے عرب میں ہمیں بدنام اور رسوا کر دیا، آج ہر جگہ یہی تذکرہ ہے کہ قریشیوں میں ایک جادوگر ہے، قریشیوں میں ایک کاہن ہے، اب تو یہی ایک بات باقی رہ گئی ہے کہ ہم نے آپس میں سر پٹھول ہو ایک دوسرے کے سامنے ہتھیار لگا کر آ جائے
اور یوں ہی لڑا بھیڑا کر تم ہم سب کو فنا کر دینا چاہتے ہو؟ سنو، اگر تمہیں مال کی خواہش ہے تو لے لو، ہم سب مل کر تمہیں اس قدر مالدار بنا دیتے ہیں کہ عرب میں تمہاری برابری کا کوئی اور توانگر نہ نکلے، اور اگر تمہیں عورتوں کی خواہش ہے تو ہم میں سے جس کی بیٹی تمہیں پسند ہو تم بتاؤ، ہم ایک چھوڑ دس دس شادیاں تمہاری کرا دیتے ہیں۔ یہ سب کچھ کہہ کر اب اس نے ذرا سانس لیا تو رسول اللہ نے فرمایا، بس کہہ چکے ہو؟ اس نے کہا، ہاں۔ رسول اللہ نے فرمایا، اب میری سنو۔ چنانچہ آپ نے بسم اللہ پڑھ کر اسی سورہ حامیم سجدہ کی تلاوت شروع کی، اور تقریباً ڈیڑھ رکوع مثل صاعقۃ عاد وثمود تک پڑھا، یعنی آیت نمبر 13 تک۔ اتنا سن کر عتبہ بول اٹھا، بس کیجئے، بس کیجئے، تمہارے پاس اس کے سوا کچھ نہیں؟ رسول اللہ نے فرمایا، نہیں۔ اب عتبہ یہاں سے اٹھ کر چل دیا، قریش کا مجمع اس کا منتظر تھا۔ اس نے دیکھتے ہی پوچھا، کہو کیا بات رہی؟ عتبہ نے کہا، سنو، تم سب مل کر جو کچھ اسے کہہ سکتے تھے میں اکیلے نے ہی وہ سب کچھ کہہ ڈالا۔ انہوں نے کہا، پھر اس نے کچھ جواب بھی دیا؟ کہا، ہاں جواب تو دیا، لیکن اللہ کی قسم میں تو ایک حرف بھی اس کا سمجھ نہیں سکا، البتہ اتنا سمجھا ہوں کہ انہوں نے ہم سب کو عذاب آسمانی سے ڈرایا ہے، جو عذاب آدمیوں اور سمودیوں پر آیا تھا۔ انہوں نے کہا، تجھے اللہ کی مار، ایک شخص عربی زبان میں جو تیری اپنی زبان ہے تجھ سے کلام کر رہا ہے، اور تو کہتا ہے میں سمجھا ہی نہیں کہ اس نے کیا کہا۔ رتبہ نے جواب دیا کہ میں سچ کہتا ہوں، بجز ذکر عذاب کے میں کچھ نہیں سمجھا۔ یہ روایت مصنف ابن ابی شیبہ میں بھی ہے، نیز مستدرک حاکم میں بھی ہے۔ بغوی نے بھی اس روایت کو امام بغوی لائے ہیں۔ اس میں یہ بھی ہے کہ جب رسول اللہ نے اس آیت کی تلاوت کی تو عتبہ نے آپ کے منہ مبارک پر ہاتھ رکھ دیا اور آپ کو قسمیں دینے لگا اور رشتے داری یاد دلانے لگا۔ یہاں سے الٹے پاؤں واپس جا کر گھر میں بیٹھ رہا اور قریشیوں کی بیٹھک میں آنا جانا ترک کر دیا۔ اس پر ابو جہل نے کہا کہ قریشیوں، میرا خیال تو یہ ہے کہ عتبہ بھی محمد کی طرف جھک گیا ہے اور وہاں کے کھانے پینے میں ڈلچا گیا، وہ تھا بھی حاجت مند۔ اچھا تو میرے ساتھ ہو لو، میں اس کے پاس چلتا ہوں، اسے ٹھیک کر لوں گا۔ وہاں جا کر اس نے کہا، عتبہ، تم نے جو ہمارے پاس آنا جانا چھوڑ دیا، اس کی وجہ ایک اور صرف ایک ہی معلوم ہوتی ہے، کہ تجھے اس کا دسترخوان پسند آ گیا اور تو بھی اسی کی طرف جھک گیا ہے۔ حاجت مندی بری چیز ہے، میرا خیال ہے کہ ہم آپس میں چندہ کر کے تیری حالت ٹھیک کر دیں تاکہ اس مصیبت اور ذلت سے تو چھوٹ جائے، اس نئے در کی اور نئے مذہب کی تجھے ضرورت نہ رہے۔ اس پر عتبہ بہت بگڑا اور کہنے لگا، مجھے محمد سے کیا غرض ہے؟ قسم اللہ کی، اب اس سے کبھی بات نہ کروں گا، اور تم میری نسبت ایسے ذلیل خیالات ظاہر کرتے ہو، حالانکہ تمہیں معلوم ہے کہ قریش میں مجھ سے بڑھ کر کوئی مالدار نہیں۔ بات صرف یہ ہے کہ میں تم سب کے کہنے سے ان کے پاس گیا، سارا قصہ کہہ سنایا، بہت باتیں کہیں، میرے جواب میں پھر جو کلام انہوں نے پڑھا، اللہ کی قسم نہ تو وہ شعر تھا، نہ کہانت کا کلام تھا، نہ جادو وغیرہ تھا۔ وہ جب اس سورت کو پڑھتے ہوئے آیت نمبر 13 فَإِنْ أَعْرَضُوا تک پہنچے تو میں نے ان کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور انہیں رشتے ناتے یاد دلانے لگا کہ للہ، رک جائیے، مجھے تو خوف لگا ہوا تھا کہ کہیں اسی وقت ہم پر عذاب نہ آ جائے، اور یہ تو تم سب کو معلوم ہے، محمد جھوٹے نہیں۔ قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فاستقيموا اليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غير ممنون۔ اے نبی، آپ کہہ دیجئے کہ میں تو تم جیسا انسان ہوں، مجھ پر وہی نازل کی جاتی ہے کہ تم سب کے معبود ایک اللہ ہی ہیں، سو تم اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ اور اللہ سے گناہوں کی معافی چاہو۔ ان مشرکوں کے لیے بڑی خرابی ہے، جو زکات نہیں دیتے اور آخرت کی منکر ہی رہتے ہیں، اور جو لوگ ایمان لائیں اور بھلے کام کریں ان کے لیے اٹل اور انتھک اجر ہے۔ سامعین، اگر آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ کا اس میں حکم ہو رہا ہے کہ ان جھٹلانے والے مشرکوں کے سامنے اے نبی اعلان کر دیجئے کہ میں تم ہی جیسا انسان ہوں، مجھے بذریعہ وحی الہی کے حکم دیا گیا ہے کہ تم سب کے معبود ایک اکیلے اللہ تعالیٰ ہی ہیں، تم جو متفرق اور کئی ایک معبود بنائے بیٹھے ہو،
یہ طریقہ سراسر گمراہی والا ہے. تم ساری عبادتیں اللہ ہی کے لیے بجا لاؤ اور ٹھیک اس طرح کہ جس طرح تمہیں اللہ کے رسول سے معلوم ہوا, اور اپنے اگلے گناہوں سے توبہ کرو, ان کی معافی طلب کرو. یقین مانو کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے والے ہلاک ہونے والے ہیں جو زکات نہیں دیتے. یعنی بقول ابن عباس رضی اللہ عنہما لا الہ الا اللہ کی شہادت نہیں دیتے. عکرمہ رحمہ اللہ بھی یہی فرماتے ہیں. قرآن کریم میں سورہ شمس کی آیت نمبر 9 اور 10 ہے, قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا, یعنی اس شخص سے فلاح پائی جس نے اپنے نفس کو پاک کر لیا, اور وہ ہلاک ہوا جس نے اسے دبا دیا. اور سورہ اعلیٰ کی آیت نمبر 14 اور 15 میں فرمایا قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی, یعنی اس شخص سے نجات حاصل کر لی جس نے پاکیزگی کی اور اپنے رب کا نام ذکر کیا پھر نماز ادا کی. اور سورہ نازعات کی آیت نمبر 18 میں فرمایا هل لك الا ان تزکا, یعنی موسیٰ علیہ السلام نے فرعون سے کہا تھا کہ اے فرعون کیا تجھے پاک ہونے کا خیال ہے. ان آیتوں میں زکات یعنی پاکی سے مطلب نفس کو بےہودہ اخلاق سے دور کرنا ہے, اور سب سے بڑی اور پہلی قسم اس کی شرک سے پاک ہونا ہے جو سب سے بڑھ کر بےہودہ اخلاق ہے. اسی طرح آیت مندرجہ بالا میں بھی زکات نہ دینے سے توحید کا نہ ماننا مراد ہے. مال کی زکات کو زکات اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ حرمت سے پاک کر دیتی ہے, اور زیادتی اور برکت اور کثرت مال کا باعث بنتی ہے, اور اللہ کی راہ میں اسے خرچ کی توفیق ہوتی ہے. لیکن امام سدی نے, معاویہ بن قرآن رحمہ اللہ نے, قتادہ نے, اور اکثر مفسرین رحمہ اللہ نے اس کے معنی یہ کیے ہیں کہ مال زکات ادا نہیں کرتے, اور بظاہر یہی معلوم ہوتا ہے. امام ابن جریر رحمہ اللہ بھی اسی کو مختار کہتے ہیں, لیکن یہ قول تامل طرف ہے, اس لیے کہ زکات فرض ہوتی ہے. مدینہ میں جا کر ہجرت کے دوسرے سال, اور یہ آیت اتری ہے مکہ شریف میں. زیادہ سے زیادہ اس تفسیر کو مان کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ صدقے اور زکات کی اصل کا حکم تو نبوت کی ابتدا میں ہی تھا, جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ, یعنی جس دن کھیت کاٹو اس کا حق دے دیا کرو. ہاں وہ زکات جس کا نصاب اور جس کی مقدار من جانب اللہ مقرر ہے وہ مدینے میں مقرر ہوئی. یہ قول ایسا ہے جس سے دونوں باتوں میں تطبیق بھی ہو جاتی ہے. خود نماز کو دیکھیے کہ طلوع آفتاب اور غروب آفتاب سے پہلے ابتدائی نبوت میں ہی فرض ہو چکی تھی, لیکن معراج والی رات ہجرت سے 1.5 سال پہلے پانچوں نمازیں باقاعدہ شروط و ارکان کے ساتھ مقرر ہو گئیں, اور رفتہ رفتہ اس کے تمام متعلقات پورے کر دیے گئے. واللہ اعلم. اس کے بعد اللہ تعالیٰ جل جلالہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ماننے والوں اور نبی کے اطاعت گزاروں کے لیے وہ اجر و ثواب ہے جو ہمیشگی والا اور کبھی نہ ختم ہونے والا ہے, جیسا کہ اللہ نے سورہ کہف کی آیت نمبر 3 میں فرمایا ما کسی نہ کی ابدا, جو اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں. اور سورہ ہود کی آیت نمبر 158 میں فرمایا عطاء غیر مجذوز, انہیں جو انعام دیا جائے گا وہ نہ ٹوٹنے والا اور مسلسل ہے. سدی رحمہ اللہ کہتے ہیں گویا وہ ان کا حق ہے جو انہیں دیا گیا نہ بطور احسان کے, لیکن بعض ائمہ نے اس کی تردید کی ہے, کیونکہ اہل جنت پر بھی اللہ تعالیٰ کا احسان یقیناً ہے. خود قرآن میں سورہ حجرات کی آیت نمبر 17 میں اللہ نے فرمایا بل اللہ یمن علیکم ان ھداکم للایمان, یعنی بلکہ اللہ تعالیٰ کا تم پر احسان ہے کہ وہ تمہیں ایمان کی ہدایت کرتے ہیں. جنتیوں کا سورہ طور کی آیت نمبر 27 میں قول ہے فمن اللہ علینا ووقانا عذاب السموم, پس اللہ نے ہم پر احسان کیا اور آگ کے گرم زہریلے دھوئیں کے عذاب سے ہمیں بچا لیا. صحیح بخاری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, فرماتے ہیں مگر یہ کہ اللہ مجھے اپنی رحمت میں لے لے اور اپنے فضل و احسان میں. قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین وتجعلون له اندادا ذلک رب العالمین وجعل فیها رواسی من فوقها وبارك فیها وقدر فیها اقواتها فی اربعة ایام سواء للسائلین ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها قالتا اتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا
ذلك تقدير العزيز العليم. اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ کیا تم اس اللہ کا انکار کرتے ہو اور تم اللہ کے شریک مقرر کرتے ہو جس نے دو دن میں زمین پیدا کر دی؟ سارے جہانوں کے پروردگار اللہ ہی تو ہیں، اللہ ہی نے زمین کے اوپر زمین میں سے ہی پہاڑ پیدا کر دیے اور اس میں برکت رکھ دی، اور اس میں رہنے والوں کی غذاؤں کی تجویز بھی اللہ ہی نے کر دی، صرف چار دن میں ہی سوال کرنے والوں کا جواب پورا ہوا. پھر آسمان کی طرف اللہ تعالیٰ متوجہ ہوئے اور وہ آسمان تو دھواں سا تھا، پس اسے اور زمین سے فرمایا کہ تم دونوں خوشی سے آؤ یا زبردستی؟ دونوں نے عرض کیا کہ ہم بخوشی حاضر ہیں. پس دو دن میں سات آسمان بنا دیے اور ہر آسمان نے اس کے مناسب وحی بھیج دی، اور ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں کے ساتھ زینت دی اور نگہبانی کی. یہ تدبیر اللہ غالب اور ہر چیز کا علم رکھنے والے کی ہے. سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. زمین و آسمان کس ترتیب سے پیدا کیے گئے؟ ہر چیز کے خالق، ہر چیز کے مالک، ہر چیز پر حاکم، ہر چیز پر قادر صرف اللہ تعالیٰ ہے. پس عبادتیں بھی صرف اللہ ہی کی کرنی چاہیے. اللہ نے زمین جیسی وسیع مخلوق کو اپنے کمال قدرت سے صرف دو دن میں پیدا کر دیا ہے. تمہیں نہ اس کے ساتھ کفر کرنا چاہیے نہ شرک. جس طرح سب کے پیدا کرنے والے بھی وہی اکیلے اللہ ہیں، ٹھیک اسی طرح سب کے پالنے والے بھی وہی ایک ہیں. یہ تفصیل یاد رہے کہ اور آیتوں میں زمین و آسمان کا چھ دن میں پیدا کرنا بیان ہوا ہے، اور یہاں ان کی پیدائش کا وقت الگ بیان ہو رہا ہے. بس معلوم ہوا کہ پہلے زمین بنائی گئی. عمارت کا قاعدہ یہی ہے کہ پہلے بنیادیں اور نیچے کا حصہ تیار کیا جاتا ہے، پھر اوپر کا حصہ اور چھت بنائی جاتی ہے. چنانچہ کلام اللہ شریف کی اور آیت میں ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے تمہارے لیے زمین میں جو کچھ ہے پیدا کر کے پھر آسمانوں کی طرف توجہ فرمائی اور انہیں ٹھیک سات آسمان بنا دیے. ہاں، سورہ نازعات کی آیت نمبر 30 میں اللہ نے فرمایا وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا. پہلے آسمان کی پیدائش کا ذکر ہے، پھر فرمایا ہے کہ زمین کو اس کے بعد بچھایا. اس سے مراد زمین میں سے پانی چارا نکالنا اور پہاڑوں کا گاڑنا ہے، جیسے کہ اس کے بعد ہی بیان کیا ہے. یعنی پیدا پہلے زمین کی گئی، پھر آسمان، پھر زمین کو ٹھیک ٹھاک کیا. لہذا دونوں آیتوں میں کوئی فرق اور ٹکراؤ نہیں ہے. صحیح بخاری شریف میں ہے کہ ایک شخص نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے پوچھا کہ قرآن کی بعض آیتوں میں مجھے کچھ اختلاف کا نظر آتا ہے. چنانچہ سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 101 میں ہے فلا انساب بینہم یومئذ ولا یتساءلون، یعنی قیامت کے دن آپس میں نسب نہ ہوں گے اور نہ ایک دوسرے سے سوال کریں گے. اور سورہ طور کی آیت نمبر 25 میں اللہ نے فرمایا وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَأَلُونَ، یعنی آپس میں ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر پوچھ پاچھ کریں گے. اسی طرح سورہ نساء کی آیت نمبر 42 میں فرمایا وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهَ حَدِيثًا، یعنی اس روز کوئی بھی اللہ تعالیٰ سے اپنی کوئی بات چھپائیں گے نہیں. اور سورہ انعام کی آیت نمبر 23 میں فرمایا وَاللَّهِ رَبِّنَا مَا كُنَّا مُشْرِكِينَ، کہ اے ہمارے رب، قسم ہے آپ کی ہم نے شرک نہیں کیا. اور ایک آیت میں ہے زمین کو آسمان کے بعد بچھایا. چنانچہ سورہ نازعات کی آیت نمبر 30 میں فرمایا وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا. دوسری آیت میں ہے قُلْ أَئِنَّكُمْ، اس میں پہلے زمین کی پیدائش پھر آسمان کی پیدائش کا ذکر ہے. ایک تو ان آیتوں کا صحیح مطلب بتائیے جس سے اختلاف اٹھ جائے. دوسرے یہ جو فرمایا ہے كَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا عَزِيزًا حَكِيمًا سَمِيعًا بَصِيرًا، یعنی اللہ تعالیٰ بخشنے والے اور مہربان، زبردست اور حکمت والے، سننے والے اور دیکھنے والے تھے. تو کیا مطلب ہے کہ اللہ ایسے تھے؟ اس کے جواب میں ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جن دو آیتوں میں سے ایک میں آپس کا سوال جواب ہے اور ایک میں اس کا انکار ہے، یہ دو وقت ہیں. سور میں دو نفخے پھونکے جائیں گے، ایک کے بعد آپس کی پوچھ گچھ نہ ہوگی، ایک کے بعد آپس میں ایک دوسرے سے سوالات ہوں گے. جن دوسری آیتوں میں ایک میں بات کے نہ چھپانے کا اور دوسری میں چھپانے کا ذکر ہے، یہ بھی دو موقع ہیں. جب مشرکین دیکھیں گے کہ موحدوں کے گناہ بخش دیے گئے تو کہنے لگیں گے کہ ہم مشرک نہ تھے، لیکن جب منہ پر مہر لگ جائے گی اور اعضائے بدن گواہی دینے لگیں گے تو اب کچھ بھی نہ چھپے گا اور خود اپنے کرتوت کے اقراری ہو جائیں گے اور کہنے لگیں گے کہ کاش ہم زمین کے برابر کر دیے جاتے.
رہا آسمان و زمین کی پیدائش کی ترتیب کے بیان میں بھی دراصل کچھ اختلاف نہیں. پہلے دو دن میں زمین بنائی گئی، پھر آسمان کو دو دن میں بنایا گیا، پھر زمین کی چیزیں پانی، چارہ، پہاڑ، کنکر، ریت، جمادات، ٹیلے وغیرہ دو دن میں پیدا کیے. یہی معنی لفظ جہاں کے ہیں، یعنی زمین کو بچھایا. پر زمین کی پوری پیدائش چار دن میں ہوئی اور دو دن میں آسمان. اور جو نام اللہ تعالیٰ نے مقرر کیے ہیں ان کا بیان فرمایا ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ ایسا ہی رہے گا. اللہ کا کوئی ارادہ پورا ہوئے بغیر نہیں رہتا. پس قرآن میں ہرگز اختلاف نہیں، اس کا ایک ایک لفظ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور بالکل حق ہے. زمین کو اللہ تعالیٰ نے دو دن میں پیدا کیا ہے، یعنی اتوار اور پیر کے دن، اور زمین نے زمین کے اوپر ہی پہاڑ بنا دیے، اور زمین کو اللہ نے بابرکت بنایا. تم اس میں بیج بوتے ہو، درخت اور پھل وغیرہ اس میں سے پیدا ہوتے ہیں، اور اہل زمین کو جن چیزوں کی احتیاج یعنی ضرورت ہو وہ اسی میں سے پیدا ہوتی رہتی ہیں. کھیتوں اور باغات کی جگہیں اس میں اللہ نے بنا دی ہیں. زمین کی یہ درستی منگل بدھ کے دن ہوئی. چار دن میں زمین کی پیدائش ختم ہوئی. جو لوگ اس کی معلومات حاصل کرنا چاہتے تھے انہیں پورا جواب مل گیا. زمین کے ہر حصے میں اللہ نے وہ چیز مہیا کر دی جو وہاں والوں کے لائق تھی. مثلا عصب یمن میں، بابوری صابور میں، قیالسہ رے میں. یہ تفسیر ابن جریر صبری میں ہے. یہی مطلب آیت کے آخری جملے کا ہے. یہ بھی کہا گیا ہے کہ جس کی جو حاجت تھی اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے مہیا کر دی. اسی معنی کی تائید اللہ تعالیٰ کے فرمان سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 34 سے ہوتا ہے. اللہ نے فرمایا، وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ، اور تم نے جو کچھ بھی اللہ سے مانگا اللہ نے تمہیں دیا. واللہ اعلم. پھر اللہ تعالیٰ نے آسمان کی طرف توجہ فرمائی. وہ دھوئیں کی شکل میں تھا. زمین کے پیدا کیے جانے کے وقت پانی کے جو بخارات اٹھے تھے، اب دونوں سے فرمایا یعنی آسمان و زمین سے کہ یا تو میرے حکم کو مانو اور جو میں کہتا ہوں ہو جاؤ، خوشی سے یا ناخوشی سے. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، مثلا آسمانوں کو حکم ہوا کہ سورج، چاند، ستارے طلوع کرے. زمین نے فرمایا، اپنی نہریں جاری کر، اپنے پھل اگا وغیرہ. دونوں فرما برداری کے لیے راضی خوشی تیار ہو گئے اور عرض کیا کہ ہم ماں ان تمام مخلوق کے جسے آپ رچانے والے ہیں تابع فرمان ہیں. اور کہا گیا ہے کہ انہیں قائم مقام کلام کرنے والوں کی کیا گیا. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ زمین کے اس حصے نے کلام کیا جہاں کعبہ بنایا گیا ہے، اور آسمان کے اس حصے نے کلام کیا جو ٹھیک اس کے اوپر ہے. واللہ اعلم. امام حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر آسمان و زمین اطاعت گزاری کا اقرار نہ کرتے تو انہیں سزا ہوتی، جس کا احساس بھی انہیں ہوتا. پس دو دن میں ساتوں آسمان اللہ نے بنا دیے، یعنی جمعرات اور جمعے کے دن، اور ہر آسمان میں اللہ نے جو جو چیزیں اور جیسے جیسے فرشتے مقرر کرنے چاہے مقرر فرما دیے. اور آسمان دنیا کو اللہ نے ستاروں سے مزین کر دیا جو زمین پر چمکتے رہتے ہیں، اور جو ان شیاطین کی نگہبانی کرتے ہیں جو ملائکہ اعلیٰ کی باتیں سننے کے لیے اوپر آسمان کی جانب چڑھنا چاہتے ہیں. یہ تدبیر و اندازہ اس اللہ کا ہے جو سب پر غالب ہے، جو کائنات کے ایک ایک چپے کی ہر چھکی کھلی حرکت کو جانتے ہیں اور انہیں بخوبی دیکھ بھی رہے ہیں. ابن جریر رحمہ اللہ کی روایت میں ہے، یہودیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آسمان و زمین کی پیدائش کی بابت سوال کیا تو رسول اللہ نے فرمایا کہ اتوار اور پیر کے دن اللہ تعالیٰ نے زمین کو پیدا کیا، اور پہاڑوں کو منگل کے دن پیدا کیا، اور جتنے فائدے اس میں ہیں، اور بدھ کے دن درختوں کو، پانی کو، شہروں کو، اور آبادی اور ویرانی کو پیدا کیا، تو یہ چار دن ہوئے. اسے بیان فرما کر پھر رسول اللہ نے اسی آیت کی تلاوت کی اور فرمایا کہ جمعرات والے دن آسمان کو پیدا کیا، اور جمعے کے دن ستاروں کو اور سورج، چاند کو اور فرشتوں کو پیدا کیا. تین ساعت کے باقی رہنے تک پھر دوسری ساعت میں ہر چیز میں آفت ڈالی جس سے لوگ فائدے اٹھاتے ہیں، اور تیسری میں آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، انہیں جنت میں بسایا، ابلیس کو انہیں سجدہ کرنے کا حکم دیا، اور آخری گھڑی میں وہاں سے نکال دیا. یہودیوں نے کہا، اچھا اے محمد، پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ فرمایا، پھر عرش پر اللہ تعالیٰ مستوی ہو گئے. یہودیوں نے کہا، سب تو ٹھیک ہے لیکن آخری بات نہ کہی کہ پھر اللہ تعالیٰ نے آرام حاصل کیا. اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سخت ناراض ہوئے اور یہ آیت اتری، یعنی سورہ قاف کی آیت نمبر 38 اور 39. اللہ نے فرمایا، وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ.
یعنی ہم نے اے نبی ان سے کہیے کہ آسمان و زمین اور جو ان کے درمیان سب کچھ ہے جن میں پیدا کیا ہے اور ہمیں کوئی تکان نہیں ہوئی، اے نبی آپ ان کی باتوں پر صبر کیجیے۔ اور روایت میں ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میرا ہاتھ پکڑ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مٹی کو ہفتے کے روز پیدا کیا، اس نے پہاڑوں کو اتوار کے دن رکھا، درخت پیر والے دن پیدا کیے، مکروہات یعنی ناپسندیدہ چیزوں کو منگل کے دن، نور کو چار شنبے کے دن پیدا کیا، اور جانوروں کو زمین میں جمعرات کے دن پھیلا دیا، اور جمعے کے دن عصر کے بعد جمعے کی آخری گھڑی میں آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور خلقت پوری ہوئی۔ یہ روایت صحیح مسلم کی ہے۔ امام بخاری نے اپنی تاریخ میں اسے معلل یعنی اس کی سند کو خامی والا بتلایا ہے اور فرمایا ہے کہ اسے بعض راویوں نے ابو ہریرہ سے اور ابو ہریرہ نے اسے قابل اخبار رحمہ اللہ سے روایت کیا ہے اور یہی زیادہ صحیح ہے۔ فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ إِذْ جَاءَتْهُمُ الرُّسُلُ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ قَالُوا لَوْ شَاءَ رَبُّنَا لَأَنزَلَ مَلَائِكَةً فَإِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَهُمْ هُوَ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي أَيَّامٍ نَحِسَاتٍ لِنُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا والعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون۔ اب بھی یہ کفار و مشرکین، اے نبی اگر روح گردہ ہوں تو آپ کہہ دیجئے کہ میں تمہیں اس عذاب آسمانی سے ڈرا دیتا ہوں جو مثل عادیوں اور ثمودیوں کے عذاب کے ہوگا۔ ان کے پاس جب ان کے آگے پیچھے سے پیغمبر آئے کہ تم اللہ کے سوا کسی سے عبادت نہ کرو، تو انہوں نے جواب دیا کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو فرشتوں کو بھیجتے، ہم تو تمہاری رسالت کے بالکل منکر ہیں۔ اب عادیوں نے تو بے وجہ زمین میں سرکشی شروع کر دی اور کہنے لگے کہ ہم سے زور آور کون ہے، کیا انہیں یہ نظر نہ آیا کہ جس نے انہیں پیدا کیا ہے وہ اللہ تعالیٰ تو ان سے بہت ہی زیادہ زور آور ہے، وہ آخر تک ہماری آیتوں کا انکار ہی کرتے رہے۔ بلاخر ہم نے ان پر ایک تیز و تند آندھی مصیبت ناک دنوں میں بھیج دی کہ انہیں جیتے جی ذلت کے عذاب کا مزہ چکھا دیں۔ یقین مانو کہ آخرت کا عذاب اس سے بہت زیادہ رسوائی والا ہے، انہیں کوئی امداد نہ دی جائے گی۔ رہے سمودی تو ہم نے ان کی رہبری کی، پھر بھی انہوں نے ہدایت پر اندھا پہ کو ترجیح دی، جس بنا پر انہیں سراپا ذلت کے عذاب آسمانی نے ان کے کرتوتوں کے باعث پکڑ لیا۔ ہاں ایماندار پارساؤں کو ہم نے بال بال بچا لیا۔ سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ حق سے روگردانی کا انجام۔ حکم ہوتا ہے، اے نبی جو آپ کو جھٹلا رہے ہیں اور اللہ کے ساتھ کفر کر رہے ہیں، آپ ان سے فرما دیجئے کہ میری تعلیم سے روگردانی تمہیں کسی مفید نتیجے پر نہیں پہنچائے گی۔ یاد رکھو کہ جس طرح انبیاء علیہ السلام کی مخالفت امتیں آپ سے پہلے زیر و زبر کر دی گئیں، کہیں تمہاری شامت اعمال بھی تمہیں انہی میں سے نہ کر دے۔ عادیوں اور ثمودیوں کے اور ان جیسے اوروں کے حالات تمہارے سامنے ہیں۔ ان کے پاس پے در پے رسول آئے، اس گاؤں میں اس بستی میں اس بستی میں، اللہ تعالیٰ کے پیغمبر اللہ کے منادی کرتے پھرے، لیکن ان کے قوم کی آنکھوں میں وہ چربی چڑی ہوئی تھی اور دماغ میں وہ گود ڈھسا ہوا تھا کہ کسی ایک کی بھی مان کر نہ دی۔ اپنے سامنے اللہ والوں کی بہتری اور دشمنان رسول کی ابتری دیکھتے تھے، لیکن پھر بھی جھٹلانے سے بات نہ آئے، حجت بازی اور کٹ حجتی سے نہ ہٹے اور کہنے لگے اگر اللہ کو رسول بھیجنا ہوتا تو کسی فرشتے کو بھیجتے، تم انسان ہو کر رسول کیسے بن بیٹھے، ہم تو اسے ہرگز باور نہ کریں گے۔ ان عادیوں نے زمین میں فساد پھیلا دیا، ان کی سرکشی ان کا غرور حد کو پہنچ گیا،
ان کی لاابالیاں اور بے پرواہیاں یہاں تک پہنچ گئی کہ پکار اٹھے ہم سے زیادہ زور آور اور طاقت و قوت والا کوئی نہیں، ہم طاقتور مضبوط اور ٹھوس ہیں، عذاب الہی ہمارا کیا بگاڑ لیں گے، اس قدر کھولے کہ اللہ کو بھی بھول گئے۔ یہ بھی خیال نہ رہا کہ ہمارے پیدا کرنے والے اللہ تعالیٰ تو اتنے قوی ہیں کہ اللہ کی زور آوری کا اندازہ بھی ہم نہیں کر سکتے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ زاریات کی آیت نمبر 47 میں فرمایا، وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، یعنی ہم ہی نے اپنے ہاتھوں آسمانوں کو پیدا کیا اور ہم بہت ہی طاقتور اور زور آور ہیں۔ پس ان عادیوں کے اس تکبر پر اور اللہ کے رسولوں کے جھٹلانے پر اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے پر اور رب کی آیتوں کے انکار پر ان پر عذاب الہی آ پڑا، تیز و تند، سرد، دہشتناک، سرسراتی ہوئی سخت آندھی آئی تاکہ ان کا غرور ڈہ جائے اور ہوا سے وہ تباہ کر دیے جائیں۔ سرسارن کہنے میں ہوا کا آواز والی ہونا پایا جاتا ہے۔ مشرق کی طرف ایک نہر ہے جو بہت زور سے آواز کے ساتھ بہتی رہتی ہے، اس لیے اسے بھی عرب سرپر کہتے ہیں۔ نحسات سے مراد پے در پے۔ ایک دم مسلسل 7 راتیں اور 8 دن تک یہی ہوائیں رہیں۔ وہ مصیبت جو ان پر مصیبت والے دن آئی وہ پھر 8 دن تک نہ ہٹی نہ چلی، جب تک ان میں سے ایک ایک کو فنا کے گھات نہ اتار دیا اور ان کا بیج نہ کھو دیا۔ ساتھ ہی آخرت کے عذابوں کا لقمہ بھرے، جن سے زیادہ ذلت و توہین کی کوئی سزا نہیں، نہ دنیا میں کوئی ان کی امداد کو پہنچا نہ آخرت میں کوئی مدد کے لیے اٹھے، بے یار و مددگار رہ گئے۔ سمودیوں کی ہی ہم نے رہنمائی کی، ہدایت کی، ان پر وضاحت کر دی، انہیں بھلائی کی دعوت دی۔ نبی اللہ صالح علیہ السلام نے ان پر حق ظاہر کر دیا، لیکن انہوں نے مخالفت اور تکذیب کی، اور نبی اللہ صالح علیہ السلام کی سچائی پر جس اونٹنی کو اللہ نے علامت بنایا تھا اس اونٹنی کی کونچیں کاٹ دی۔ پس ان پر بھی عذاب الہی برس پڑا، ایک زبردست کلیجے پھاڑ دینے والی چنگاڑ اور دل پاس پاس کر دینے والے زلزلے نے ذلت و توہین کے ساتھ ان کے کرتوتوں کا بدلہ لیا۔ ان میں جتنے وہ لوگ تھے جنہیں اللہ کی ذات پر ایمان تھا، نبیوں کی تصدیق کرتے تھے، دلوں میں اللہ تعالیٰ کا خوف رکھتے تھے، انہیں ہم نے بچا لیا، انہیں ذرا سا بھی ضرر نہ پہنچایا اور اپنے نبی کے ساتھ ذلت و توہین سے اور عذاب الہی سے نجات پالی۔ وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ حَتَّى إِذَا مَا جَاءُوهَا شَهِدَ عَلَيْهِمْ سَمْعُهُمْ وَأَبْصَارُهُمْ وَجُلُودُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَ شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا قَالُوا أَنْطَقَنَا اللَّهُ الَّذِي أَنْطَقَ كُلَّ شَيْءٍ وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ أَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ وَلَكِنْ ظَنَنْتُمْ أَنَّ اللَّهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ فَإِن يَصْبِرُوهُ فَالنَّارُ مَثْوًا لَهُمْ وَإِن يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُمْ مِنَ الْمُعْتَبِينَ۔ اور جس دن اللہ کے دشمن دوزخ کی طرف لائے جائیں گے اور ان سب کو جمع کر دیا جائے گا، یہاں تک کہ جب بالکل جہنم کے پاس آ جائیں گے، ان پر ان کے کان اور ان کی آنکھیں اور ان کی کھالیں ان کے اعمال کی گواہی دیں گی۔ یہ اپنی کھالوں سے کہیں گے کہ تم نے ہمارے خلاف شہادت کیوں دی؟ وہ جواب دیں گے کہ ہمیں اس اللہ نے قوت گویائی عطا فرمائی جس نے ہر چیز کو بولنے کی طاقت بخشی ہے، اللہ ہی نے تمہیں اول مرتبہ پیدا کیا اور اللہ ہی کی طرف تم سب لوٹ جاؤ گے۔ تم اپنی بدعمالیاں کچھ پوشیدہ رکھتے ہی نہ تھے کہ تم پر تمہارے کان اور تمہاری آنکھیں اور تمہاری کھالیں گواہی دیں، ہاں تم یہ سمجھتے رہے کہ تم جو کچھ بھی کر رہے ہو اس میں سے بہت سے اعمال سے اللہ بے خبر ہے۔ تمہاری اسی بدگمانی نے جو تم نے اپنے رب سے کر رکھی تھی تمہیں ہلاک کر دیا اور بالآخر تم ریاکاروں میں ہو گئے۔ اب اگر یہ صبر کریں تو بھی ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور اگر یہ عذر و معافی کے خواستگار ہوں تو بھی معذور و معاف نہیں رکھے جائیں گے۔ سامعین ولایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قیامت کے دن آزائے جسم کی گواہی، یعنی مشرکوں سے اے نبی کہہ دیجیے کہ قیامت کے دن ان کا حشر جہنم کی طرف ہوگا اور داروغہ جہنم ان سب کو جمع کریں گے،
جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ مریم کی آیت نمبر 86 میں فرمایا، وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا الْآيَة، یعنی گنہگاروں کو سخت پیاس کی حالت میں ہم جہنم کی طرف ہانک کر لے جائیں گے، انہیں جہنم کے کنارے کھڑا کر دیا جائے گا اور ان کے اعضائے بدن اور کان اور آنکھیں اور پوست ان کے اعمال کی گواہیاں دیں گے، تمام اگلے پچھلے عیوب کھل جائیں گے، ہر عضو بدن پکار اٹھے گا کہ مجھ سے اس نے یہ گناہ کیا، اس وقت یہ اپنے اعضا کی طرف متوجہ ہو کر انہیں ملامت کریں گے کہ تم نے ہمارے خلاف گواہی کیوں دی، وہ کہیں گے اللہ تعالیٰ کے حکم کی بجاوری کے ماتحت اللہ نے ہمیں بولنے کی طاقت دی اور ہم نے سچ سچ کہہ سنایا، وہی اللہ تو تمہارے ابتداءً پیدا کرنے والے ہیں، اللہ ہی نے ہر چیز کو زبان عطا فرمائی ہے، خالق کی مخالفت اور اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کون کر سکتا ہے؟ چنانچہ مسند بزار میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مسکرائے یا ہنس دیے، پھر فرمایا تم میری ہنسی کی وجہ دریافت نہیں کرتے؟ صحابہ رضی اللہ عنہم نے کہا فرمائیے کیا وجہ ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا قیامت کے دن بندہ اپنے رب سے جھگڑے گا کہ اے اللہ کیا آپ کا وعدہ نہیں کہ آپ ظلم نہ کریں گے، اللہ تعالیٰ اقرار کریں گے، تو بندہ کہے گا کہ میں تو اپنی بدعمالیوں پر کسی کی شہادت یعنی گواہی قبول نہیں کرتا، اللہ فرمائیں گے کیا میری اور میرے بزرگ فرشتوں کی شہادت ناکافی ہے؟ لیکن پھر بھی وہ بار بار اپنی ہی کہتا چلا جائے گا، پس اتمام حجت کے لیے اس کی زبان بند کر دی جائے گی اور اس کے اعضاء بدن سے کہا جائے گا کہ اس نے جو جو کیا تھا اس کی گواہی تم دو، پس وہ صاف صاف اور سچی گواہی دے دیں گے، تو یہ انہیں ملامت کرے گا اور کہے گا کہ میں تو تمہارے ہی بچاؤ کے لیے لڑ جھگڑ رہا تھا۔ یہ روایت مسلم، نیز، نسائی وغیرہ میں بھی ہے۔ ابو موسیٰ شاعر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کافر و منافق کو حساب کے لیے بروز قیامت بلایا جائے گا، اس کے اعمال اس کے سامنے پیش ہوں گے تو قسمیں کھا کھا کر انکار کرے گا اور کہے گا اے اللہ آپ کے فرشتوں نے وہ لکھ لیا ہے جو میں نے ہرگز نہیں کیا۔ فرشتے کہیں گے کیا فلاں فلاں دن فلاں جگہ تو نے فلاں عمل نہیں کیا؟ یہ کہے گا اے اللہ آپ کی عزت کی قسم میں نے ہرگز نہیں کیا۔ اب منہ پر اس کے مہر مار دی جائے گی اور اس کے اعضاء بدن گواہی دیں گے، سب سے پہلے اس کی داہنی ران بولے گی۔ یہ روایت ابن ابی حاتم کی ہے۔ ابن ابی حاتم میں ہے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قیامت کے دن ایک وقت تو وہ ہوگا کہ نہ کسی کو بولنے کی اجازت ہوگی نہ عذر و معذرت کرنے کی، پھر جب اجازت دی جائے گی تو بولنے لگیں گے اور جھگڑے کریں گے اور انکار کریں گے اور جھوٹی قسمیں کھائیں گے، پھر گواہوں کو لایا جائے گا، آخر زبانیں بند ہو جائیں گی اور خود اعضاء بدن ہاتھ پاؤں وغیرہ گواہی دیں گے، پھر زبانیں کھول دی جائیں گی تو اپنے اعضاء بدن کو آدمی ملامت کرے گا، وہ جواب دیں گے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے قوت گویائی دی اور ہم نے صحیح صحیح کہا، پس زبانی اقرار بھی ہو جائے گا۔ ابن ابی حاتم میں رافع بن الحسین رحمہ اللہ سے مرضی ہے کہ اپنے کرتوتوں کے انکار پر زبان اتنی موٹی ہو جائے گی کہ بولا نہ جائے گا، پھر جسم کے اعضاء کو حکم ہوگا تم بولو تو ہر ایک اپنا اپنا عمل بتا دے گا، کان، آنکھ، کھال، شرمگاہ، ہاتھ پاؤں وغیرہ۔ اور بھی اسی طرح کی بہت سی روایتیں سورہ یاسین کی آیت نمبر 65 الیوم نختم علی افواہہم کی تفسیر میں گزر چکی ہیں، جنہیں دوبارہ وارد کرنے کی ضرورت نہیں۔ تفسیر میں بھی حاصل میں ہے کہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں جب ہم سمندر کی ہجرت سے واپس آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن ہم سے پوچھا تم نے حبشہ کی سرزمین پر کوئی کاجو خیز بات دیکھی ہو تو سناؤ۔ اس پر ایک نوجوان نے کہا ایک مرتبہ ہم وہاں بیٹھے ہوئے تھے، ان کے علماء کی ایک بڑھیا عورت ایک پانی کا گڑھا سر پر لیے ہوئے آ رہی تھی، انہی میں سے ایک جوان نے اسے دھکا دیا جس سے وہ گر پڑی اور گھڑا ٹوٹ گیا، وہ اٹھی اور اس شخص کی طرف دیکھ کر کہنے لگی مکار تجھے اس کا حال اس وقت معلوم ہوگا جبکہ اللہ تعالیٰ آپ کی کرسی بچھائیں گے اور اس پر بیٹھیں گے اور سب اگلے پچھلوں کو جمع کریں گے اور ہاتھ پاؤں گواہیاں دیں گے اور ایک ایک عمل کھل جائے گا، اس وقت تیرا اور میرا فیصلہ بھی ہو جائے گا۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے اس بڑھیا نے سچ کہا، اس نے سچ کہا، اس قوم کو اللہ تعالیٰ کس طرح پاک کریں جس میں زور آور سے کمزور کا بدلہ نہ لیا جائے۔ ابن ابی دنیا رحمہ اللہ کی کتاب قیامت کے دن کے احوال میں یہی روایت دوسری سند سے بھی مروی ہے، جب یہ اپنے اعضاء کو ملامت کریں گے تو اعضاء جواب دیتے ہوئے یہ بھی کہیں گے کہ تمہارے اعمال دراصل کچھ پوشیدہ نہ تھے،
اللہ کی دیکھتے ہوئے اللہ کے سامنے تم کفر و معاصی میں ڈوبے ہوئے رہتے تھے اور کچھ پرواہ نہیں کرتے تھے، کیونکہ تم سمجھے ہوئے تھے کہ ہمارے بہت سے اعمال اللہ سے چھپے ہوئے ہیں، اسی فاسد خیال نے تمہیں تلف اور برباد کر دیا اور آج کے دن تم برباد ہو گئے۔ مسلم و ترمذی وغیرہ میں عبداللہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ میں کعبۃ اللہ کے پردے میں چھپا ہوا تھا، جو تین شخص آئے، بڑے پیٹ والے، کم عقل والے۔ ایک نے کہا، کیوں جی، ہم جو بولتے چالتے ہیں اسے اللہ سنتے ہیں۔ دوسرے نے جواب دیا، اگر اونچی آواز سے بولے تو سنتے ہیں اور آہستہ آواز سے باتیں کریں تو نہیں سنتے۔ تیسرے نے کہا، اگر کچھ سنتے ہیں تو سب کچھ سنتے ہوں گے۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے واقعہ بیان کیا۔ اس پر سورہ حامی سجدہ کی آیت نمبر 22 وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ نازل ہوئی۔ مصنف عبدالرزاق میں ہے، منہ بند ہونے کے بعد بروز قیامت سب سے پہلے آدمی کا پاؤں اور ہاتھ بولیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ عز اسمہ کا ارشاد ہے کہ میرے ساتھ میرا بندہ جو گمان کرتا ہے میں اس کے ساتھ وہی معاملہ کرتا ہوں، اور جب وہ مجھے پکارتا ہے میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں، یعنی علم کے اعتبار سے۔ حسن بصری رحمہ اللہ اتنا فرما کر کچھ تأمل کر کے فرمانے لگے، جس کا جیسا گمان اللہ کے ساتھ ہوتا ہے ویسا ہی اس کا عمل بھی ہوتا ہے۔ مومن چونکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ نیک ظن ہوتا ہے وہ اعمال بھی اچھے کرتا ہے، اور کافر منافق چونکہ اللہ کے ساتھ بد ظن ہوتے ہیں وہ اعمال بھی بد کرتے ہیں۔ پھر حسن بصری رحمہ اللہ نے یہی آیت تلاوت فرمائی، جہنم کی آگ میں صبر سے پڑے رہنا اور بے صبری کرنا ان جہنمیوں کے لیے اقصا ہوگا، نہ ان کی عذر و معذرت مقبول، نہ ان کے گناہ معاف۔ یہ دنیا کی طرف اگر لوٹنا چاہیں تو وہ راہ بند ہے، جیسے اور جگہ ہے۔ اللہ نے فرمایا، جہنمی کہیں گے، اے اللہ، ہم پر ہماری بدبختی چھا گئی، یقیناً ہم بے راہ تھے، اللہ تعالیٰ اب آپ یہاں سے ہمیں نجات دیجیے، اگر اب ایسا کریں تو پھر ہمیں ہمارے ظلم کی سزا دینا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب آئے گا کہ اب یہ منصوبے بے سود ہیں، دھتکارے ہوئے یہیں پڑے رہو، خبردار جو مجھ سے بات کی ہوگی۔ وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ إِنَّهُمْ كَانُوا خَاسِرِينَ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ فَلَنُذِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عَذَابًا شَدِيدًا وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَسْوَأَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ ذَلِكَ جَزَاءُ أَعْدَاءِ اللَّهِ النَّارُ لَهُمْ فِيهَا دَارُ الْخُلْدِ جَزَاءً بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين۔ ہم نے ان کے کچھ ہم نشین مقرر کر رکھے تھے، جنہوں نے ان کے اگلے پچھلے اعمال ان کی نگاہوں میں خوبصورت بنا کر رکھے تھے، اور ان کے حق میں بھی قول الہی ان امتوں کے ساتھ پورا ہوا جو ان سے پہلے جنوں انسانوں کی گزر چکی ہیں، یقیناً وہ ضیاکار ثابت ہوئے۔ کافروں نے کہا، اس قرآن کو سنو ہی مت، اس کے پڑھے جانے کے وقت بےہودہ گوئی کرو، کیا عجب کہ تم غالب آ جاؤ، بس یقیناً ہم ان کافروں کو سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے اور انہیں ان کے بدترین اعمال کا بدلہ ضرور ضرور دیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے دشمنوں کی سزا یہی دوزخ کی آگ ہے جس میں ان کا ہمیشہ کا گھر ہے، یہ بدلہ ہے ہماری آیتوں سے انکار کرنے کا۔ کافر لوگ کہیں گے، اے اللہ، ہمیں جنوں انسانوں کے ان دونوں فریق کو دکھائیے جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا، تاکہ ہم انہیں اپنے قدموں تلے ڈال کر انہیں نہایت اور سب سے نیچے کریں۔ سامعین اجنایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے، قرآن کو خاموشی سے سننا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ مشرکین کو اس نے گمراہ کر دیا ہے، اور یہ اللہ کی مشیت اور قدرت سے ہے، وہ اپنے تمام افعال میں حکمت والے ہیں۔ اللہ نے کچھ جن و انس ایسی ان کے ساتھ کر دیے تھے جنہوں نے ان کے بد اعمال انہیں اچھی صورت میں دکھائے، انہوں نے سمجھ لیا کہ دور ماضی کے لحاظ سے اور آئندہ آنے والے زمانے کے لحاظ سے بھی ان کے اعمال اچھے ہی ہیں، جیسے سورہ زخرف کی آیت نمبر 36 میں اللہ نے فرمایا، وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ الْآيَةِ، ان پر کلمہ عذاب صادق آ گیا ہے جیسے ان لوگوں پر جو ان سے پہلے ان جیسے تھے،
نقصان اور گھاٹے میں یہ اور وہ اکساں ہو گئے۔ کفار نے آپس میں مشورہ کر کے اس پر اتفاق کر لیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے کلام کو مانیں گے نہیں، اللہ کے احکام کی پیروی ہی نہ کریں گے، بلکہ ایک دوسرے سے کہہ رکھا ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو شور و غل کرو اور اسے نہ سنو، تالیاں بجاؤ، چیٹیاں بجاؤ، آوازیں نکالو۔ چنانچہ قریشی یہی کرتے تھے، عیب جوئی کرتے تھے، انکار کرتے تھے، دشمنی کرتے اور اسے اپنے غلبے کا باعث جانتے تھے۔ یہی حال ہر جاہل کافر کا ہے کہ اسے قرآن کا سننا اچھا نہیں لگتا، اسی لیے اس کے برخلاف اللہ تعالیٰ نے مؤمنوں کو سورہ اعراف کی آیت نمبر 204 میں حکم دیا، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، یعنی جب قرآن پڑھا جائے تو تم سنو اور چپ رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ ان کافروں کو دھمکایا جا رہا ہے کہ قرآن کریم سے مخالفت کرنے کی بنا پر انہیں سخت سزا دی جائے گی اور ان کی بد عملی کا مزہ انہیں ضرور چکھایا جائے گا۔ ان دشمنان الہی کا بدلہ دوزخ کی آگ ہے جس میں ان کے لیے ہمیشہ کا گھر ہے، یہ اس کا بدلہ ہے جو وہ آیات الہی کا انکار کرتے تھے۔ اس کے بعد کی آیت کا مطلب علی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ جن سے مراد ابلیس اور ان سے مراد آدم علیہ السلام کا وہ لڑکا ہے جس نے اپنے بھائی کو مار ڈالا تھا، یہ روایت تفسیر ابن جریر طبری کی ہے۔ ابن جریر کی ایک اور روایت میں ہے کہ ابلیس تو ہر مشرک کو پکارے گا اور آدم علیہ السلام کا یہ لڑکا ہر کبیرہ گناہ کرنے والے کو پکارے گا، بس ابلیس شرک کی طرف اور تمام گناہوں کی طرف لوگوں کو دعوت دینے والا ہے۔ تو اول رسول آدم علیہ السلام کا یہ لڑکا جو اپنے بھائی کا قاتل ہے۔ چنانچہ صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، روئے زمین پر جو قتل ناحق ہوتا ہے اس کا گناہ آدم علیہ السلام کے اس پہلے فرزند پر بھی ہوتا ہے، کیونکہ قتل بیجا کا شروع کرنے والا یہ ہے۔ بس کفار قیامت کے دن جن و انس جو انہیں گمراہ کرنے والے تھے انہیں نیچے کے طبقے میں داخل کرانا چاہیں گے تاکہ انہیں سخت عذاب ہو، وہ درکے اسفل میں چلے جائیں اور ان سے زیادہ سزا بھگتے۔ سورہ آراف میں بھی یہ بیان گزر چکا ہے کہ یہ ماننے والے جن کی مانتے تھے ان کے لیے قیامت کے دن دوہرے عذاب کی درخواست کریں گے، جس پر کہا جائے گا کہ ہر ایک دوگنے عذاب نہیں ہے لیکن تم بے شعور ہو، ہر ایک کو اس کے اعمال کے مطابق سزا ہو رہی ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل کی آیت نمبر 88 میں فرمایا، الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون، یعنی جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ تعالیٰ کی راہ سے روکا انہیں ہم ان کے فساد کی وجہ سے عذاب پر عذاب کریں گے۔ ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم، بے شک جن لوگوں نے کہا کہ ہمارے پروردگار تو صرف اللہ ہی ہیں پھر اسی پر قائم رہے، ان کے پاس فرشتے یہ کہتے ہوئے آتے ہیں کہ تم کچھ بھی اندیشہ اور غم نہ کرو بلکہ اس جنت کی بشارت سن لو جس کا تم وعدہ دیے گئے ہو، تمہاری دنیاوی زندگی میں بھی ہم تمہارے رفیق تھے اور آخرت میں بھی رہیں گے، جس چیز کو تمہارا جی چاہے اور جو کچھ تم مانگو سب جنت میں موجود ہے۔ غفور اور رحیم اللہ کی طرف سے یہ سب کچھ بطور مہمانی کے ہے۔ سامعین روایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ استقامت کا معنی و مفہوم، جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے رب ہونے کا یعنی اللہ کی توحید کا اقرار کیا پھر اس پر جمے رہے یعنی فرمان الہی کے ماتحت اپنی زندگی گزاری۔ چنانچہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے سامنے جب اس آیت کی تلاوت ہوتی تھی تو آپ فرماتے، اس سے مراد کلمہ پڑھ کر پھر کبھی بھی شرک نہ کرنے والے ہیں۔ ایک روایت میں ہے کہ خلیفۃ المسلمین نے ایک مرتبہ لوگوں سے اس آیت کی تفسیر پوچھی تو انہوں نے کہا استقامت سے مراد گناہ نہ کرنا ہے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تم نے اسے غلط سمجھا، اس سے مراد اللہ کی ربوبیت کا اقرار کر کے پھر دوسرے کی طرف کبھی بھی التفات نہ کرنا ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے سوال کیا گیا کہ قرآن میں حکم اور جزا کے لحاظ سے سب سے زیادہ آسان آیت کون سی ہے؟ آپ نے اس آیت کی تلاوت کی کہ توحید الہی پر تم تا عمر قائم رہنا۔ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے منبر پر اس آیت کی تلاوت کر کے فرمایا، اللہ کی قسم یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کی اطاعت پر جم جاتے ہیں اور لومڑی کی چال نہیں چلتے کہ کبھی ادھر کبھی ادھر۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں،
فرائض الہی کی ادائیگی کرتے ہیں. قتادہ رحمہ اللہ یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم انت ربنا فرزقنا الاستقامہ، کہ اے اللہ آپ ہی ہمارے رب ہیں، ہمیں استقامت اور پختگی عطا فرمائیے. استقامت سے مراد دین اور عمل کا خلوص ہے. ابو العالیہ رحمہ اللہ نے کہا ہے، ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ مجھے اسلام کا کوئی ایسا امر بتلائیے کہ پھر کسی سے دریافت کرنے کی ضرورت نہ رہے. رسول اللہ نے فرمایا، زبان سے اقرار کرو کہ میں اللہ پر ایمان لایا، پھر اس پر جم جاؤ. اس نے پھر پوچھا، اچھا یہ تو عمل ہوا، اب بچوں کس چیز سے؟ تو رسول اللہ نے زبان کی طرف اشارہ فرمایا. یہ روایت مسند احمد، سنن دارمی اور صحیح ابن حبان میں ہے. فرشتے مؤمن کو جنت کی خوشخبری سناتے ہیں. مؤمنوں کے پاس ان کی موت کے وقت فرشتے آتے ہیں اور انہیں بشارت سے سناتے ہیں کہ تم اب آخرت کی منزل کی طرف جا رہے ہو، بے خوف رہو، تم پر وہاں کوئی کھٹکا نہیں. تم اپنے پیچھے جو دنیا چھوڑے جا رہے ہو، اس پر بھی کوئی غم و رنج نہ کرو. تمہارے اہل و عیال کی، مال و متاع کی، دین و دیانت کی حفاظت ہمارے ذمے ہے. ہم تمہارے خلیفہ ہیں. تمہیں ہم خوشخبری سناتے ہیں کہ تم جنتی ہو. تمہیں سچا اور صحیح وعدہ دیا گیا تھا، وہ پورا ہو کر رہے گا. پس وہ اپنے انتقال کے وقت خوش ہو جاتے ہیں کہ تمام برائیوں سے بچے اور تمام بھلائیاں حاصل ہوئیں. چنانچہ مسند احمد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مؤمن کی روح سے فرشتے کہتے ہیں، اے پاک روح جو پاک جسم میں تھی، چل اللہ تعالیٰ کی بخشش، انعام اور اللہ کی نعمت کی طرف چل، اس اللہ کے پاس جو تجھ پر ناراض نہیں. یہ بھی مرضی ہے کہ جب مسلمان اپنی قبروں سے اٹھیں گے، اسی وقت فرشتے ان کے پاس آئیں گے اور انہیں بشارتیں سنائیں گے. صادق رحمہ اللہ جب اس سورت کو پڑھتے ہوئے اس آیت تک پہنچے تو ٹھہر گئے اور فرمایا، ہمیں یہ خبر ملی ہے کہ مؤمن بندہ جب قبر سے اٹھے گا تو وہ دو فرشتے جو دنیا میں اس کے ساتھ تھے، اس کے پاس آئیں گے اور اس سے کہیں گے، ڈر نہیں، گھبرا نہیں، غمگین نہ ہو، تو جنتی ہے، خوش ہو جا، تجھ سے اللہ تعالیٰ کے جو وعدے تھے پورے ہوں گے. غرض خوف امن سے بدل جائے گا، آنکھیں ٹھنڈی ہوں گی، دل مطمئن ہو جائے گا، قیامت کا تمام خوف، دہشت اور وحشت دور ہو جائے گی، اعمال صالحہ کا بدلہ اپنی آنکھوں سے دیکھے گا اور خوش ہوگا. الحاصل موت کے وقت قبر میں اور قبر سے اٹھتے ہوئے ہر وقت ملائکہ رحمت اس کے ساتھ رہیں گے اور ہر وقت بشارتیں سناتے رہیں گے. ان سے فرشتے یہ بھی کہیں گے کہ زندگانی دنیا میں ہم تمہارے رفیق و ولی تھے، تمہیں نیکی کی راہ سجھاتے تھے، خیر کی رہنمائی کرتے تھے، تمہاری حفاظت کرتے تھے، ٹھیک اسی طرح آخرت میں بھی ہم تمہارے ساتھ رہیں گے، تمہاری وحشت و دہشت دور کرتے رہیں گے. قبر میں، حشر میں، میدان قیامت میں، پل صراط پر، غرض ہر جگہ ہم تمہارے رفیق اور دوست اور ساتھی ہیں. نعمتوں والی جنتوں میں پہنچا دینے تک تم سے الگ نہ ہوں گے. وہاں جو تم چاہو گے تمہیں ملے گا، جو خواہش ہوگی پوری ہوگی. یہ مہمانی، یہ عطا، یہ انعام، یہ ضیافت اس اللہ جل وعلا کی طرف سے ہے جو بخشنے والے اور مہربانی کرنے والے ہیں. اللہ کا لطف و رحم، اللہ کی بخشش اور کرم بہت وسیع اور کشادہ ہے. جنت کے بازار اور دیدار الہی. مسند احمد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو اللہ کی ملاقات کو پسند کرے اللہ بھی اس سے ملنے کو چاہتے ہیں، اور جو اللہ کی ملاقات کو برا جانے اللہ بھی اس کی ملاقات کو ناپسند کرتے ہیں. صحابہ رضی اللہ عنہم نے کہا، اے اللہ کے رسول، ہم تو موت کو ناپسندی جانتے ہیں. رسول اللہ نے فرمایا، اس سے مراد موت کی کراہت یعنی ناپسندیدگی نہیں، بلکہ مؤمن کی سکرات یعنی موت کی بے ہوشی کے وقت اس کے پاس اللہ کی طرف سے خوشخبری آتی ہے، جسے سن کر اس کے نزدیک اللہ کی ملاقات سے زیادہ محبوب چیز کوئی نہیں رہتی. پس اللہ بھی اس کی ملاقات کو پسند فرماتے ہیں. اور فاجر یا کافر کی سکرات کے وقت جب اسے اس برائی کی خبر دی جاتی ہے جو اسے اب پہنچنے والی ہے، تو وہ اللہ کی ملاقات کو ناپسند رکھتا ہے، پس اللہ بھی اس کی ملاقات کو ناپسند رکھتے ہیں. یہ حدیث بالکل صحیح ہے اور اس کی بہت سی اسناد ہیں. یہ حدیث صحیح بخاری اور مسلم میں بھی ہے. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم
وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اور اس سے زیادہ اچھی بات والا کون ہے جو اللہ کی طرف بلائے اور نیک کام کرے اور کہے کہ میں یقیناً مسلمانوں میں سے ہوں، نیکی اور بدی برابر نہیں ہوتی، برائی کو بھلائی سے دفع کرو، پھر تمہارا دشمن ایسا ہو جائے گا جیسے دلی دوست. یہ بات انہی کو نصیب ہوتی ہے جو صبر کریں، اور اسے سوائے بڑے نصیبے والوں کے کوئی نہیں پا سکتا. اور اگر شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ آئے تو اللہ سے پناہ طلب کر لیا کریں، یقیناً وہ بہت ہی سننے والے ہیں اور جاننے والے ہیں. سامعین ابھی آیاتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. سب سے اچھی دعوت کس کی ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلائے اور خود بھی نیکی کرے، اسلام قبول کرے، اس سے زیادہ اچھی بات اور کس کی ہوگی؟ یہ ہے جس نے اپنے آپ کو نفع پہنچایا اور اللہ کی مخلوق کو بھی اپنی ذات سے نفع پہنچایا. یہ ان میں سے نہیں جو منہ کے بڑے باطنی ہوتے ہیں، جو دوسروں کو کہتے ہیں مگر خود نہیں کرتے. یہ تو خود بھی کرتے ہیں اور دوسروں سے بھی کہتے ہیں. یہ آیت عام ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے اولا طور پر اس کے مصداق ہیں. بعضوں نے کہا ہے اس کے مصداق اذان دینے والے ہیں جو نیک کار بھی ہوں. چنانچہ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا قیامت کے دن مؤذن سب لوگوں سے زیادہ لمبی گردنوں والے ہوں گے. سنن میں ہے امام بامن ہے اور مؤذن امانت دار ہے. اللہ تعالیٰ اماموں کو راہ راست سکھائے اور مؤذنوں کو بخشے. ابن ابی حاتم نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اذان دینے والوں کا حصہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے نزدیک مثل جہاد کرنے والوں کے حصے کے ہے. اذان و اقامت کے درمیان اس کی وہ حالت ہے جیسے کوئی جہاد میں راہ الہی میں اپنے خون میں لوٹ پوٹ ہو رہا ہو. ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اگر میں مؤذن ہوتا تو پھر مجھے حج و عمرہ اور جہاد کی اتنی زیادہ پروانہ ہوتی. عمر رضی اللہ عنہ سے منقول ہے اگر میں مؤذن ہوتا تو میری آرزو پوری ہو جاتی اور میں رات کے نفلی قیام اور دن کے نفلی روزوں کی اس قدر تگ و تو نہ کرتا. میں نے سنا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار مؤذنوں کی بخشش کی دعا مانگی. اس پر میں نے کہا اللہ کے رسول آپ نے اپنی دعا میں ہمیں یاد نہ فرمایا حالانکہ ہم اذان کہنے پر تلواریں تان لیتے ہیں. رسول اللہ نے فرمایا ہاں، لیکن اے عمر ایسا زمانہ بھی آنے والا ہے کہ مؤذنی غریب مسکین لوگوں تک رہ جائے گی. سنو عمر، جن لوگوں کا گوشت پوش جہنم پر حرام ہے ان میں مؤذن ہیں. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں اس آیت میں بھی مؤذن کی تعریف ہے. اس کا حی علی الصلاح کہنا اللہ کی طرف بلانا ہے. ابن عمر رضی اللہ عنہما اور عکرمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ آیت مؤذنوں کے بارے میں اتری ہے اور یہ جو فرمایا کہ وہ عمل صالح کرتا ہے اس سے مراد اذان و تکبیر کے درمیان دو رکعت پڑھنا ہے. جیسا کہ صحیح بخاری، مسلم، سنن ابی داؤد، ابن ماجہ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا دو اذانوں کے درمیان نماز ہے، دو اذانوں کے درمیان نماز ہے، پھر آپ نے فرمایا جو چاہے، یعنی اذان اور اقامت کے درمیان. سنن ابی داؤد میں آپ کا فرمان ہے کہ اذان اور اقامت کے درمیان کی دعا رد نہیں ہوتی. صحیح بات یہ ہے کہ آیت اپنے عموم کے لحاظ سے مؤذن غیر مؤذن ہر شخص کو شامل ہے جو اللہ کی طرف دعوت دے. یہ یاد رہے کہ اس آیت کے نازل ہونے کے وقت تو سرے سے اذان شروع ہی نہ تھی، اس لیے کہ یہ آیت مکے میں اتری ہے اور اذان مدینہ پہنچ جانے کے بعد مقرر ہوئی ہے. جبکہ عبداللہ بن زید ابن عبد ربہ رضی اللہ عنہ نے اپنے خواب میں اذان دیتے دیکھا اور سنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا تو رسول اللہ نے فرمایا بلال کو سکھاؤ، وہ بلند آواز ہیں. یہ روایت سنن ابی داؤد کی ہے. پس صحیح بات یہی ہے کہ یہ آیت عام ہے، اس میں مؤذن بھی شامل ہیں. حسن بصری رحمہ اللہ اس آیت کو پڑھ کر فرماتے تھے یہی لوگ ہیں حبیب اللہ، یہی اولیاء اللہ ہیں، یہی سب سے زیادہ اللہ کے پسندیدہ ہیں، یہی سب سے زیادہ اللہ کے محبوب ہیں کہ انہوں نے اللہ کی باتیں مان لی، پھر دوسروں سے منوانے لگے اور اپنے ماننے میں نیکیاں کرتے رہے اور اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کرتے رہے. یہی اللہ کے خلیفہ ہیں. بھلائی اور برائی، نیکی اور بدی برابر برابر نہیں، بلکہ ان میں بے حد فرق ہے. جو آپ سے برائی کرے آپ اس سے بھلائی کریں اور اس کی برائی کو اس طرح دفع کریں. عمر رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے تمہارے بارے میں جو شخص اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرے تو تم اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرو، اس سے بڑی کوئی چیز نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسا کرنے سے تمہارا جانی دشمن دینی دوست بن جائے گا،
اس وصیت پر عمل اسی سے ہوگا جو صابر ہو, نفس پر اختیار رکھتا ہو اور ہو بھی نصیب دار کہ دین اور دنیا کی بہتری اس کی تقدیر میں ہو. ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ ایمان والوں کو اللہ کا حکم ہے کہ وہ غصے کے وقت صبر کریں اور دوسرے کی جہالت پر اپنی بردباری کا ثبوت دیں اور دوسرے کی برائی سے درگزر کریں. ایسے لوگ شیطانی داؤں سے محفوظ رہتے ہیں اور ان کے دشمن بھی پھر تو ان کے دوست بن جاتے ہیں. یہ تو ہوا انسانی شر سے بچنے کا طریقہ. اب شیطانی شر سے بچنے کا طریقہ بیان ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف جھک جایا کرو. اللہ ہی نے اسے یہ طاقت دے رکھی ہے کہ وہ دل میں وساوس پیدا کرے اور اسی کے اختیار میں ہے کہ وہ اس کے شر سے محفوظ رکھے. چنانچہ سنن ابی داؤد میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز میں فرماتے تھے, اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ. پہلے ہم بیان کر چکے ہیں کہ اس مقام جیسا ہی مقام صرف سورہ آراف میں ہے, یعنی سورہ آراف آیت نمبر 199, خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلین, اور سورہ مؤمنون کی آیت ادفع بالتی ہی احسن میں حکم ہوا ہے کہ درگزر کرنے کی عادت ڈالیے اور اللہ کی پناہ میں آ جایا کریں, برائی کا بدلہ بھلائی سے دیا کریں وغیرہ. ومن آیاته اللیل والنہار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن ان کنتم ایاہ تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. اور دن رات اور سورج چاند بھی اللہ ہی کی نشانیوں میں سے ہیں. تم سورج کو یا چاند کو سجدہ نہ کرو بلکہ سجدہ اس اللہ کے سامنے کرو جو ان سب کے پیدا کرنے والے ہیں اگر تمہیں اللہ ہی کی عبادت کرنی ہے. تو پھر بھی اگر یہ جیت چرائیں تو وہ فرشتے جو اللہ کے نزدیک ہیں وہ تو رات دن اللہ ہی کی تسبیح بیان کر رہے ہیں اور کسی وقت بھی نہیں اکتاتے. اس اللہ کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ اے نبی آپ زمین کو دبی دبائی دیکھتے ہیں پھر جب ہم اس پر مینا برساتے ہیں تو وہ تر و تازہ ہو کر ابھرنے لگتی ہے. جس نے اسے زندہ کر دیا وہی اللہ یقینی طور پر مردوں کو بھی زندہ کر دیں گے, بے شک وہ ہر ہر چیز پر قادر ہے. سامعین عنایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. دن رات چاند سورج اللہ ہی نے بنائے. اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کو اپنی عظیم الشان قدرت اور بے مثال طاقت دکھاتے ہیں کہ وہ جو کرنا چاہیں کر ڈالتے ہیں. سورج چاند دن رات اللہ کی قدرت کاملہ کے نشانات ہیں. رات کو اس کے اندھیروں سمیت دن کو اس کے اجالوں سمیت اللہ نے بنائے ہیں. کیسے ایک کے بعد دیگرے آتے جاتے ہیں. سورج کو اور اس کی روشنی اور چمک کو, چاند کو اور اس کی نورانیت کو دیکھ لو. ان کی بھی منزلیں اور آسمان مقرر ہیں. ان کے طلوع و غروب سے دن رات کا فرق ہو جاتا ہے. مہینے اور برسوں کی گنتی معلوم ہو جاتی ہے جس سے عبادات معاملات اور حقوق کی باقاعدہ ادائیگی ہوتی ہے. چونکہ آسمان و زمین میں زیادہ خوبصورت اور منور سورج اور چاند تھا اس لیے انہیں خصوصیت سے اپنا مخلوق ہونا بتلایا اور فرمایا کہ اگر اللہ کے بندے ہو تو سورج چاند کے سامنے ماتھا نہ ٹیکنا اس لیے کہ وہ مخلوق ہیں. مخلوق سجدہ کرنے کے قابل نہیں ہوتی, سجدہ کیے جانے کے لائق وہ ہے جو سب کے خالق ہیں. پس تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کیے چلے جاؤ, لیکن اگر تم نے اللہ کے سوا اللہ کی مخلوق کی بھی عبادت کر لی تو تم اللہ کی نظروں میں گر جاؤ گے اور پھر تو وہ تمہیں کبھی نہ بخشیں گے. جو لوگ صرف اللہ کی عبادت نہیں کرتے بلکہ کسی اور کی بھی عبادت کر لیتے ہیں وہ یہ نہ سمجھیں کہ اللہ کے عابد وہی ہیں. اگر وہ اللہ کی عبادت چھوڑ دیں تو اور کوئی اللہ کا عابد نہیں رہنے کا. نہیں نہیں, اللہ تعالیٰ ان کی عبادتوں سے محض بے پرواہ ہیں. اللہ کے فرشتے دن رات اللہ کی پاکیزگی کے بیان اور اللہ کی خالص عبادتوں میں بے تھکے اور بن اکتائے ہر وقت مشغول ہیں. جیسے اور آیت میں ہے, اگر یہ کفر کریں تو ہم نے ایک قوم ایسی بھی مقرر کر رکھی ہے جو کفر نہ کرے. اللہ کی اس قدرت کی نشانی سے وہ مردوں کو زندہ کر سکتے ہیں. اگر دیکھنا چاہتے ہو تو مردہ زمین کا بارش سے جی اٹھنا دیکھ لو کہ وہ خشک چٹیل اور بے گھاس پات ہوتی ہے.
مینا برستے ہی کھیتیاں پھل سبزہ گھاس اور پھول وغیرہ اگاتے ہیں اور وہ ایک عجیب انداز سے اپنے سبزے کے ساتھ لہلہانے لگتی ہے۔ اسے زندہ کرنے والے ہی اللہ تعالیٰ ہیں، تمہیں بھی زندہ کر دیں گے۔ یقین مانو کہ جو اللہ تعالیٰ چاہیں اللہ کو اس کی قدرت ہے۔ ان الذین یلحدون فی آیاتنا لا یخفون علینا افمن یلقا فی النار خیر ام من یأتی آمنا یوم القیامہ اعملوا ما شئتم انہ بما تعملون بصیر ان الذین کفروا بالذکر لما جاءہم وانہ لکتاب عزیز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم۔ بے شک جو لوگ ہماری آیتوں میں کجروی کرتے ہیں وہ کچھ ہم سے مخفی نہیں، بتلاؤ جو آگ میں ڈالا جائے وہ اچھا ہے یا وہ جو امن و امان کے ساتھ قیامت کے دن آئے؟ تم جو چاہو کرتے چلے جاؤ، وہ تمہارا سب کیا کرایا دیکھ رہے ہیں۔ جن لوگوں نے اپنے پاس قرآن پہنچ جانے کے باوجود اس سے کفر کیا وہ بھی ہم سے پوشیدہ نہیں، یہ بڑی باوقار کتاب ہے جس کے پاس بھی باطل پھٹک نہیں سکتا، نہ اس کے آگے سے نہ اس کے پیچھے سے۔ یہ ہے نازل کردہ حکمتوں والے خوبیوں والے اللہ کی۔ اے نبی، آپ سے وہی کہا جاتا ہے جو آپ سے پہلے رسولوں سے بھی کہا گیا ہے۔ یقیناً آپ کے پروردگار اللہ تعالیٰ معافی والے بھی ہیں اور دردناک عذابوں والے بھی۔ سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قرآن میں باطل کی ملاوٹ نہیں ہو سکتی۔ الحادوں کے معنی ابن عباس رضی اللہ عنہما سے کلام کو اس کی جگہ سے ہٹا کر دوسری جگہ رکھنے کے مروی ہیں، اور قتادہ رحمہ اللہ وغیرہ سے الحاد کے معنی کفر و عناد کے۔ فرماتے ہیں کہ ملحد لوگ ہم سے پوشیدہ نہیں، ہمارے اسماء و صفات کو ادھر سے ادھر کر دینے والے ہماری نگاہوں میں ہیں، انہیں ہم بدترین سزائیں دیں گے۔ سمجھ لو کہ کیا جہنم واصل ہونے والا اور تمام خطروں سے بچ رہنے والا برابر ہے؟ ہرگز نہیں۔ بدکار کافروں، جو چاہو عمل کرتے چلے جاؤ، مجھ سے تمہارا کوئی عمل پوشیدہ نہیں، باریک سے باریک چیز بھی میری نگاہوں سے اوجھل نہیں۔ ذکر سے مراد بقول ضحاک، سدی اور قتادہ رحمہ اللہ قرآن ہے، وہ باعزت باتوقیر ہے، اس کے مثل کسی کا کلام نہیں، اس کے آگے پیچھے سے یعنی کسی طرف سے اس سے باطل مل نہیں سکتا۔ یہ رب العالمین اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے جو اپنے اقوال و افعال میں حکیم ہے، اللہ کے تمام حکم احکام بہترین انجام والے ہیں۔ آپ سے جو کچھ آپ کے زمانے کے کفار اے نبی کہتے ہیں، یہی آپ سے اگلے نبیوں کو ان کے کافر امتوں نے کہا تھا، پس جیسے ان پیغمبروں نے صبر کیا آپ بھی صبر کیا کریں۔ جو بھی آپ کے رب کی طرف رجوع کرے وہ اس کے لیے بڑی بخششوں والے ہیں، اور جو اپنے کفر و ضد پر اڑا رہے، مخالفت حق اور تکذیب رسول سے باز نہ آئے، اس پر وہ سخت دردناک سزائیں کرنے والے ہیں۔ وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا أَعْجَمِيًّا لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ أَعْجَمِيٌّ وَعَرَبِيٌّ قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب۔ اور اگر ہم اسے عربی زبان کا قرآن بناتے تو کہتے کہ اس کی آیتیں صاف صاف بیان کیوں نہیں کی گئی؟ یہ کیا کہ عجمی کتاب اور عربی رسول؟ اے نبی، آپ کہہ دیجئے کہ یہ تو ایمان والوں کے لیے ہدایت و شفا ہے، اور جو ایمان نہیں لاتے ان کے کانوں میں تو بہراپن اور بوجھ ہے، اور یہ ان پر اندھاپا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو کسی بہت دور دراز جگہ سے پکارے جا رہے ہیں۔ یقیناً ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی تھی تو اس میں بھی اختلاف کیا گیا، اور اگر وہ بات نہ ہوتی جو آپ کے رب کی طرف سے پہلے ہی مقرر ہو چکی ہے تو ان کے درمیان کبھی کا فیصلہ ہو چکا ہوتا۔ یہ لوگ تو اس سے شکی ہیں اور بے چین ہیں۔ سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قرآن کی زبان عربی کیوں ہے؟ قرآن کریم کی فصاحت و بلاغت، اس کے حکم و احکام، اس کے لفظی و معنوی فوائد کا بیان کر کے
اس پر ایمان نہ لانے والوں کو سرکشی، ضد اور عداوت کا بیان فرمایا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ شعراء کی آیت نمبر 198 میں فرمایا، وَلَقَدْ نَزَّلْنَاهُ عَلَى بَعْضِ الْأَعْجَمِينَ فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ، مطلب یہ ہے کہ نہ ماننے کی بیسیوں ہیلے ہیں، نہ یوں چین نہ یوں چین. اگر قرآن کسی عجمی زبان میں اترتا تو بہانہ کرتے کہ ہم تو اسے ساتھ ساتھ سمجھ نہیں سکتے. مخاطب جب عربی زبان کے ہیں تو ان پر جو کتاب اترتی ہے وہ غیر عربی زبان میں کیوں اتر رہی ہے؟ اور اگر کچھ عربی میں ہوتی اور کچھ دوسری زبان میں تو بھی ان کا یہی اعتراض ہوتا کہ اس کی کیا وجہ. حسن بصری رحمہ اللہ کی قراءت اعجمیون ہے. سعید بن جبیر رحمہ اللہ بھی یہی مطلب بیان کرتے ہیں، اس سے ان کی سرکشی معلوم ہوتی ہے. پھر فرمان ہے کہ یہ قرآن ایمان والوں کے دل کی ہدایت اور ان کے سینوں کی شفا ہے. ان کے تمام شک اس سے زائل ہو جاتے ہیں، اور جنہیں اس پر ایمان نہیں وہ تو اسے سمجھ ہی نہیں سکتے جیسے کوئی بہرا ہو، نہ اس کے بیان کی طرف انہیں ہدایت ہو جیسے کوئی اندھا ہو. اور سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 82 میں اللہ نے فرمایا، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا، یعنی ہمارا نازل کردہ یہ قرآن ایمانداروں کے لیے شفا اور رحمت ہے، ہاں ظالموں کو تو ان کا نقصان ہی بڑھاتا ہے. ان کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی دور سے کسی سے کچھ کہہ رہا ہے کہ نہ اس کے کانوں تک صحیح الفاظ پہنچتے ہیں، نہ وہ ٹھیک طرح مطلب سمجھتا ہے. جیسے اللہ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 171 میں فرمایا، وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ الْآیَة، یعنی کافروں کی مثال اس طرح ہے جو پکارتا ہے مگر آواز پکار کے سوا کچھ اور کے کان میں نہیں پڑتا. بہرے گونگے اندھے ہیں پھر کیسے سمجھ لیں گے؟ بحاق رحمہ اللہ نے یہ مطلب بیان فرمایا ہے کہ قیامت کے دن انہیں ان کے بدترین ناموں سے پکارا جائے گا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ایک مسلمان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے جس کا آخری وقت تھا. اس نے ایک لبیک لبیک پکاری. عمر رضی اللہ نے فرمایا، کیا تجھے کوئی دکھائی دے رہا ہے یا کوئی پکار رہا ہے؟ اس نے کہا، ہاں سمندر کے اس کنارے سے کوئی بلا رہا ہے. تو آپ نے یہی جملہ پڑھا، اولئک ینادون من مکان بعید. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی لیکن اس نے بھی اختلاف کیا گیا، انہیں بھی جھٹلایا اور ستایا گیا، پس جیسے انہوں نے صبر کیا، اے نبی آپ کو بھی صبر کرنا چاہیے، چونکہ پہلے ہی سے آپ کے رب نے اس بات کا فیصلہ کر لیا ہے کہ ایک وقت مقرر یعنی قیامت تک عذاب ہٹے رہیں گے، اس لیے یہ مہلت میں ہیں، ورنہ ان کے کرتوت ایسے نہ تھے کہ یہ چھوڑ دیے جائیں اور کھاتے پیتے رہیں، ابھی ہلاک کر دیے جاتے. یہ اپنی تکذیب میں بھی کسی یقین پر نہیں بلکہ شک میں ہی پڑے ہوئے ہیں، لرز رہے ہیں اور ڈانو ڈول ہو رہے ہیں. واللہ عالم. من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد، جو شخص نیک کام کرے گا وہ اپنے نفع کے لیے، اور جو برا کام کرے گا اس کا وبال بھی اسی پر ہے، اور آپ کے رب اے نبی بندوں پر ظلم کرنے والے نہیں. اس آیت کا مطلب بہت صاف ہے، بھلائی کرنے والے کے اعمال کا نفع اسی کو ہوتا ہے اور برائی کرنے والے کی برائی کا وبال بھی اسی کی طرف لوٹتا ہے. پروردگار کی ذات ظلم سے پاک ہے، ایک کے گناہ پر دوسرے کو وہ نہیں پکڑتے، ناکردہ گناہ کی وہ سزا نہیں دیتے. پہلے اپنے رسول بھیجتے ہیں، اپنی کتاب اتارتے ہیں، اپنی حجت ختم کرتے ہیں، اپنی باتیں پہنچا دیتے ہیں، اب بھی جو نہ مانے وہ مستحق عذاب و سزا ہو جاتا ہے. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. قیامت کا علم اللہ ہی کی طرف لوٹایا جاتا ہے، اور جو جو پھل اپنے شگوفوں میں سے نکلتے ہیں اور جو مادہ حمل سے ہوتی ہے اور جو بچے انہیں ہوتے ہیں، سب کا علم اللہ کو ہے. جس دن اللہ تعالیٰ ان مشرکوں کو بلا کر دریافت فرمائیں گے کہ میرے شریک کہاں ہیں، وہ جواب دیں گے کہ ہم نے تو آپ کو کہہ سنایا کہ ہم نے سے تو کوئی اس کا مدعی نہیں، یہ جن جن کی پرستش اس سے پہلے کرتے تھے وہ ان کی نگاہ سے گم ہو گئے
اور انہوں نے سمجھ لیا کہ اب ان کے لیے کوئی بچاؤ نہیں. سامعین ابن آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. علم غیب صرف اللہ تعالیٰ ہی کے پاس ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی اس کا علم اللہ کے سوا کسی اور کو نہیں. تمام انسانوں کے سردار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب فرشتوں کے سرداروں میں سے ایک سردار جبریل علیہ السلام نے قیامت کے آنے کا وقت پوچھا تو رسول اللہ نے فرمایا کہ جس سے پوچھا جاتا ہے وہ بھی پوچھنے والے سے زیادہ جاننے والا نہیں. یہ روایت صحیح مسلم میں صحیح بخاری کی ہے. قرآن کریم میں سورہ نازعات کی آیت نمبر 44 الی ربک منتہاها یعنی قیامت کب ہوگی اس کے علم کا مدار آپ کے رب کی طرف ہی ہے. اسی طرح اللہ عز و جل نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 187 میں فرمایا لا یجلیھا لوقتھا الا ھو, مطلب یہی ہے کہ قیامت کے وقت کو اللہ تعالیٰ کے سوا اور کوئی نہیں جانتا. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ہر چیز کو اللہ تعالیٰ کا علم گھیرے ہوئے ہیں, یہاں تک کہ جو پھل شگوفے کھلا کر نکلے, جس عورت کو حمل رہے, جو بچہ اسے ہو, یہ سب اللہ کے علم میں ہے. زمین و آسمان کا ایک ذرہ اللہ کے وسیع علم سے باہر نہیں. سورہ انعام کی آیت نمبر 59 میں اللہ نے فرمایا وما تسقط من ورقۃ الا يعلمها, یعنی جو پتہ جھڑتا ہے اسے بھی اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. ہر مادہ کو جو حمل رہتا ہے اور رحم جو کچھ گھٹاتے بڑھاتے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں. اللہ کے پاس ہر چیز کا اندازہ ہے. عمریں جو گھٹیں بڑھیں وہ بھی کتاب میں لکھی ہوتی ہیں. ایسا کوئی کام نہیں جو اللہ تعالیٰ پر مشکل ہو. قیامت کے دن مشرکوں سے تمام مخلوق کے سامنے اللہ تعالیٰ سوال کریں گے کہ جنہیں تم میرے ساتھ پرستش میں شریک کرتے تھے وہ آج کہاں ہیں؟ مشرکین جواب دیں گے کہ ہم تو آپ کو معلوم کرا چکے کہ آج تو ہم میں سے کوئی بھی اس کا اقرار نہ کرے گا کہ کوئی آپ کا شریک بھی ہے. آج ان کے معبودان باطل سب گم ہو جائیں گے, کوئی نظر نہ آئے گا جو انہیں نفع پہنچا سکے, اور یہ خود جان لیں گے کہ آج اللہ کے عذابوں سے چھٹکارے کی کوئی صورت نہیں. یہاں ون یقین کے معنی میں ہے. قرآن کریم کی اور آیت میں اس مضمون کو اس طرح بیان کیا گیا ہے. اللہ نے سورہ کہف کی آیت نمبر 53 میں فرمایا وَرَأَ الْمُجْرِمُونَ النَّارَ فَظَنُّوا أَنَّهُمْ مُوَاقِعُوهَا وَلَمْ يَجِدُوا عَنْهَا مَصْرِفًا, یعنی گنہگار لوگ جہنم کو دیکھ لیں گے اور انہیں یقین ہو جائے گا کہ وہ اس میں گھرنے والے ہیں اور اس سے بچنے کی کوئی راہ نہ پائیں گے. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط ولئن ذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. بھلائی کے مانگنے سے انسان تھکتا نہیں, اور اگر اسے کوئی تکلیف پہنچ جائے تو مایوس اور ناامید ہو جاتا ہے, اور جو مصیبت اسے پہنچ چکی ہے اس کے بعد اگر ہم اسے کسی رحمت کا مزہ چکھائیں تو وہ کہہ اٹھتا ہے کہ اس کا تو میں حقدار ہی تھا, اور میں تو باور نہیں کر سکتا کہ قیامت قائم ہو, اور اگر میں اپنے رب کے پاس واپس کیا گیا تو بھی یقیناً میرے لیے اللہ کے پاس بھی بہتری ہے. یقیناً ہم ان کفار کو ان کی اعمال سے خبردار کریں گے اور انہیں سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے, اور جب ہم انسان پر اپنا انعام کرتے ہیں تو وہ منہ پھیر لیتا ہے اور کروٹ بدل دیتا ہے, اور جب اسے مصیبت پڑتی ہے تو بڑی لمبی چوڑی دعائیں کرنے والا بن جاتا ہے. سامعین اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. انسان کی خود غرضی. اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ مال صحت وغیرہ بھلائیوں کی دعاؤں سے تو انسان تھکتا ہی نہیں, اور اگر اس پر بلا آ پڑے یا فقر و فاقہ کا موقع آ جائے تو اس قدر ہراسا اور مایوس ہو جاتا ہے کہ گویا اب کسی بھلائی کا منہ نہیں دیکھنے کا, اور اگر کسی برائی یا سختی کے بعد اسے کوئی راحت مل جائے تو کہنے بیٹھ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پر یہ تو میرا حق تھا, میں اسی کے لائق تھا. اب اس نعمت پر پھولتا ہے, اللہ تعالیٰ کو بھولتا ہے اور صاف منکر بن جاتا ہے, قیامت کے آنے کا صاف انکار کر جاتا ہے. مال و دولت راحت و آرام اس کے کفر کا سبب بن جاتا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ علق کی آیت نمبر 6 اور 7 میں فرمایا کَلَّا إِنَّ الْإِنسَانَ لَيَطْغَى أَن رَآهُ اسْتَغْنَى,
یعنی انسان نے جہاں آسائش و آرام پایا وہیں اس نے سر اٹھایا اور سرکشی کی. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اتنا ہی نہیں بلکہ اس بد اعمالی پر بھلی امیدیں بھی کرتا ہے اور کہتا ہے کہ بالفرض اگر قیامت آئی بھی اور میں وہاں کھڑا بھی کیا گیا تو جس طرح یہاں سکھ چین میں ہوں وہاں بھی رہوں گا. غرض انکار قیامت بھی کرتا ہے, مرنے کے بعد جینے کو بھی مانتا نہیں, اور پھر امیدیں لمبی باندھتا ہے اور کہتا ہے جیسے میں یہاں دنیا میں ہوں ویسے ہی وہاں بھی رہوں گا. پھر ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ ڈراتے ہیں کہ جن کے اعمال و عقائد ہوں انہیں ہم سب سزائیں دیں گے. پھر فرماتے ہیں کہ جب انسان اللہ کی نعمتیں پا لیتا ہے تو اطاعت سے اور پھر جاتا ہے اور ماننے سے بھی چراتا ہے, جیسے اللہ نے سورہ زاریات کی آیت نمبر 39 میں فرمایا فَتَوَلَّا بِرُكْنِهِ, اور جب اسے کچھ نقصان پہنچتا ہے تو بڑی لمبی چوڑی دعائیں کرنے لگتا ہے. عریض کلام اسے کہتے ہیں جس کے الفاظ بہت زیادہ ہوں اور معنی بہت کم ہوں, اور جو کلام اس کے خلاف ہو یعنی الفاظ تھوڑے ہوں اور معنی زیادہ ہوں تو اسے وجیز کلام کہتے ہیں, وہ بہت کم اور بہت کافی ہوتا ہے. اسی مضمون کو اور جگہ اس طرح بیان کیا گیا ہے سورہ یونس کی آیت نمبر 12 میں وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ الآیہ, یعنی جب انسان کو مصیبت پہنچتی ہے تو اپنے پہلو پر لیٹ کر اور بیٹھ کر اور کھڑے ہو کر غرض ہر وقت ہم سے مناجات کرتا رہتا ہے, اور جب وہ تکلیف ہم اس سے دور کر دیتے ہیں تو اس بے پرواہی سے چلا جاتا ہے کہ گویا اس مصیبت کے وقت اس نے ہمیں پکارا ہی نہ تھا. قل ارأيتم ان كان من عند الله ثم كفرتم به من اضل ممن هو في شقاق بعيد سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط. أي نبي آپ کے حدیث یہ بھلا یہ تو بتاؤ کہ اگر یہ قرآن اللہ کی طرف سے آیا ہوا ہو پھر تم نے اسے نہ مانا, بس اس سے بڑھ کر بہکا ہوا کون ہوگا جو حق سے دور پڑ کر مخالفت میں رہ جائے. عنقریب ہم انہیں اپنی نشانیاں آفاق عالم میں بھی دکھائیں گے اور خود ان کی اپنی ذاتوں میں بھی, یہاں تک کہ ان پر کھل جائے کہ حق یہی ہے. کیا آپ کے رب کا ہر چیز سے واقف و آگاہ ہونا کافی نہیں؟ یقین جانو کہ یہ لوگ اپنے رب کے رو برو جانے سے شک میں ہیں. یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے. سامعین ابن آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. قرآن کی حقانیت کا انکار کرنے والوں کا انجام بد. اللہ تعالیٰ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں کہ قرآن کے جھٹلانے والوں مشرکوں سے اے نبی کہہ دیجئے کہ مان لو کہ یہ قرآن سچ مچ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے اور تم اسے جھٹلا رہے ہو, تو اللہ تعالیٰ کے ہاں تمہارا کیا حال ہوگا؟ اس سے بڑھ کر گمراہ اور کون ہوگا جو اپنے کفر اور اپنی مخالفت کی وجہ سے راہ حق اور مسلک ہدایت سے بہت دور جا پڑا ہو. پھر اللہ تعالیٰ عز و جل فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کی حقانیت کی نشانیاں اور حجتیں انہیں ان کے گرد و نواح میں دنیا کے چو طرف دکھائی دیں گے. اسلامیوں کو فتوحات ہوں گی, وہ سلطنتوں کے سلطان بنیں گے, تمام اور دینوں پر اس دین کو غلبہ ہوگا. فتح بدر اور فتح مکہ کی نشانیاں خود ان کی اپنی جانوں میں ہوں گی کہ یہ لوگ تعداد میں اور شان و شوکت میں بہت زیادہ ہوں گے, پھر بھی مٹھی بھر اہل حق انہیں زیر و زبر کر دیں گے. اور ممکن ہے یہ مراد ہو کہ حکمت الہی کی ہزارہ نشانیاں خود انسان کے اپنے وجود میں موجود ہیں. اللہ کی صنعت و بناوٹ, اس انسان کی ترکیب و جبلت, اس کے جداگانہ اخلاق اور مختلف صورتیں اور رنگ و روپ وغیرہ, اس کے خالق و صانع کی بہترین یادگاریں ہر وقت اس کے سامنے ہیں بلکہ اس کی اپنی ذات میں موجود ہیں. اس کا ہیر پھیر کبھی کوئی حالت بچپن جوانی بڑھاپا بیماری تندرستی فراخی و رنج و راحت وغیرہ اور صاف جو اس پر طاری ہوتے ہیں. شیخ ابو جعفر قرشی رحمہ اللہ نے اپنے اشعار میں بھی اسی مضمون کو ادا کیا ہے. الغرض یہ بیرونی اور اندرونی آیات قدرت اس قدر ہے کہ انسان اللہ کی باتوں کی حقانیت کے ماننے پر مجبور ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی گواہی بس ہے اور بالکل کافی ہے. وہ اپنے بندوں کے اقوال و افعال سے بخوبی واقف ہے. وہ جب فرما رہے ہیں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں پھر تمہیں کیا ہو گیا, جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 166 میں فرمایا لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ, لیکن اللہ تعالیٰ بذریعے اس کتاب کے جس کو تمہارے پاس بھیجی ہے
اور اپنے علم کے ساتھ نازل فرمائی ہے، خود گواہی دے رہے ہیں اور فرشتے اس کی تصدیق کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی گواہی کافی ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ دراصل ان لوگوں کو قیامت کے قائم ہونے کا یقین ہی نہیں، اسی لیے بے فکر ہیں، نیکیوں سے غافل ہیں، برائیوں سے بچتے نہیں، حالانکہ اس کا آنا یقینی ہے۔ ابن ابی دنیا میں ہے کہ خلیفۃ المسلمین عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ منبر پر چڑھے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی بات فرمایا، لوگوں میں نے تمہیں کسی نئی بات کے لیے جمع نہیں کیا، بلکہ صرف اس لیے تمہیں جمع کیا کہ تمہیں یہ سنا دوں کہ روز جزا کے بارے میں میں نے خوب غور کیا، میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ اسے سچا جاننے والا احمق ہے اور اسے جھوٹا جاننے والا ہلاک ہونے والا ہے۔ پھر آپ منبر سے اتر آئے۔ آپ کے فرمان کا کہ اسے سچا جاننے والا احمق ہے، یہ مطلب ہے کہ سچ جانتا ہے کہ تیاری نہیں کرتا اور جن کی دل ہلا دینے والی دہشت ناکی حالتوں سے غافل ہے، اس سے ڈر کر وہ اعمال نہیں کرتا جو اسے اس روز کے ڈر سے امن دے سکیں۔ پھر اپنے بارے میں اس کا سچا جاننے والا بھی کہتا ہے، لہو و لعب غفلت و شہوت گناہ اور حماقت میں مبتلا ہے اور قیامت کے قریب ہو رہا ہے، واللہ اعلم۔ پھر رب العالمین اپنی قدرت کاملہ کو بیان فرما رہے ہیں کہ ہر چیز پر اللہ کے علم کا احاطہ ہے، قیام قیامت اللہ پر بالکل سہل و آسان ہے، ساری مخلوق اللہ کے قبضے میں ہے، جو چاہے کرے، کوئی اللہ کا ہاتھ تھام نہیں سکتا، جو اللہ نے چاہا ہوا، جو چاہیں گے ہو کر رہے گا۔ اللہ کے سوا حقیقی حاکم کوئی نہیں، نہ اللہ کے سوا کسی اور کی ذات کسی بھی قسم کی عبادت کے قابل ہے۔